बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। आज 12 रबीउल अव्वल है, जश्न ईद मिलादुन्नबी आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो, तमाम उम्मत मुस्लिमा को। नाज़रीन, बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स है। सबसे पहले तो शाम की सरजमीन पर अब तक की सबसे बड़ी खेप हथियारों की, टैंक्स की, आर्टिलरी की पहुंच चुकी है और एक पूरी ट्रेन इन तमाम तर हथियारों से लदी हुई तुर्किया की जानिब से शाम पहुंचा दी गई है, जिसकी वीडियो आज बहुत ज़ेर गर्दिश है। बड़े पैमाने पर स्पेकुलेशन इस वक्त जारी हैं कि हज़ारों की तादाद में इस वक्त तुर्किया के फ़ौजी शाम पहुंच चुके हैं और शाम का लाखों का लश्कर इस वक्त तैयार हो चुका है। फिर सल्तनत उस्मानिया के दोबारा से क़याम की बातचीत की जा रही है, क्योंकि तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने एक ऐसी स्टेटमेंट दी है जिसने इजराइल पर खलबली मचा दी है और उनको 440 वोल्ट का झटका भी मिला है। नाज़रीन, ये स्टेटमेंट उन्होंने एक ऐसे ड्रेस कोड में दी, एक ऐसे इवेंट में दी जो कि नहायत अहमियत का हामिल है। क्या ड्रेस कोड था, क्यों ज़ेर गर्दिश है, क्यों सोशल मीडिया पर यह तस्वीर वायरल जा रही हैं और फिर इसराइल को डायरेक्टली मुखातिब करके इस मरतबा तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने ये स्टेटमेंट्स दिए, उस पर भी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। चाइना के J-10 ने जो राफेल को शिकस्त दी थी, जो तेजास को शिकस्त दी थी, जो रूस की टेक्नोलॉजी को शिकस्त दी थी, अब चाइना के J-16 ने फ्रांस की टेक्नोलॉजी को शिकस्त दे दी है। इजिप्ट के अंदर, मिस्र के अंदर, इसराइल की बॉर्डर पर, इसराइल के सरहद के बहुत करीब, उनसे चंद 100 किलोमीटर दूर ये प्रैक्टिसेस चल रही थी और अब J-16 ने जो कामयाबी हासिल की है उससे नाज़रीन फ्रांस को बहुत ज़्यादा तकलीफ है और फ्रांस के साथ साथ अमेरिका ने भी अपनी टेक्नोलॉजी को दोबारा से देखना शुरू कर दिया है कि ये कौन सी ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि चाइना के पास जो हर टेक्नोलॉजी को, हर हथियार को शिकस्त दे रही है। एंड वी आर नॉट केपेबल टू डू दैट, क्योंकि आज तक डॉग फाइट में कभी भी किसी भी अमेरिकी टेक्नोलॉजीज ने इस तरीके से परफॉर्म नहीं किया जिस तरीके से चाइना की टेक्नोलॉजी ने परफॉर्म किया। वॉर टेस्टेड वेपन्स हैं, बैटलफील्ड टेस्टेड वेपन्स हैं और वो कामयाबी के झंडे गाड़ते हुए चले जा रहे हैं। ईरान और अमेरिका के माबैन जंग बंदी हो चुकी है। फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर का जो दौरा हुआ था उसमें कुछ पसे पर्दा मुलाकातें हुई, अमेरिका के कुछ पैगामात थे वो पहुंचाए गए और अब एक बहुत बड़ा ये दावा किया जा रहा है जो कि आने वाले चंद दिनों में अलल ऐलान ये बात की जाएगी कि ईरान और अमेरिका के माबैन जंग खत्म हो चुकी है। अब मजीद हमले किए जाएंगे, नहीं किए जाएंगे, कब किए जाएंगे, इस हवाले से भी अमेरिकी वजीर खारजा की एक स्टेटमेंट आई है, उस पर भी आज की इस वीडियो में बात करेंगे। और नाज़रीन, फिर भारत को एक बहुत बड़ा धचका मिला है। भारत के लिए एक बुरी खबर है। भारत के लिए जो बुरी खबर है वो एक्चुअली ये है कि भारत के इलाकों पर चाइनीज फौज ने, चाइना की अफवाज ने बिल बोर्ड्स लगाना शुरू कर दिए हैं कि यू आर अंडर चाइनीज ऑब्जर्वेशन। भारतीय सरहद के करीब जब टूरिस्ट उन इलाकों में जाते हैं तो वहां पर चाइनीज बोट्स को देख के वो परेशान हो जाते हैं कि क्या हम चाइना की टेरिटरी के अंदर तो नहीं चले गए। ये क्या माजरा है नाज़रीन, इस पर भी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। सबसे पहले आपको बताते चले कि इस वक्त अब तक की सबसे बड़ी खेप पहुंच चुकी है और सबसे बड़ी खेप पहुंचाई गई है तुर्किया की फोर्सेस की जानिब से, तुर्किया की अफवाज की जानिब से। तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा है कि शाम की सरजमीन पर हम अपने हथियार पहुंचाते रहेंगे और हम अपने भाइयों को सपोर्ट भी करते रहेंगे। ऐसा हो नहीं सकता कि हम अपने भाइयों को सपोर्ट ना करें, तो लिहाजा वो तमाम तर दुश्मन अनासिर, वो तमाम तर शरपसंद अनासिर जो ये चाहते हैं कि हम अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को कम कर दें बल्कि शाम की सरजमीन को छोड़कर चले जाएं, तो ये उनकी भूल है। हम शाम के अंदर न सिर्फ अपने फौजी बढ़ाएंगे बल्कि हम शाम के अपने भाइयों को तरबियत भी देंगे और उनके साथ मिलकर एक लश्कर तैयार करेंगे, एक फौज तैयार करेंगे। एक वीडियो ज़ेरे गर्दिश है जिसमें देखा जा सकता है कि एक पूरी ट्रेन और पूरी ट्रेन के ऊपर हथियार खतरनाक किस्म के, जिसके अंदर आर्टिलरी आ जाती है, मशीन गन्स आ जाती है, जिसके अंदर आर्मर्ड व्हीकल्स आ जाती है, जिसके अंदर टैंक्स आ जाते हैं, ये तमाम तर हथियारों से लेस वो खेप पहुंचाई जा रही है शाम की सरजमीन पर। पिछली वीडियोस में हमने आपको बताया था कि 20,000 के करीब डिप्लॉय कर दिए गए हैं तुर्किया के फौजी, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि वो तादाद 20,000 से बढ़ा दी गई है, लेकिन ऑफिशियल फिगर्स एज ऑफ नाउ नहीं जारी किए जा रहे क्योंकि दिफाई मामलात है। तैयारी इस वक्त तुर्किया ने पूरी कर ली है। फिर तुर्किया की जानिब से
جو ایک ایونٹ کیا گیا اور اس ایونٹ کے اندر ترکیہ کے صدر رجب طیب اردگان نے اسرائیل کو مخاطب کر کے کہا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا کوئی پلان ہے اور وہ پلان کامیاب ہو تو ہمارے پاس بھی ایک کاؤنٹر پلان تیار ہے، ہمارے پاس پلان بھی تیار ہے، اور ہمارے خدا کے پاس ایسے پلانز تیار ہے جو کہ ہر پلان کو نیست و نابود کر دے گا۔ تو اگر وہ ہمارے اوپر کوئی گھٹیا پلان یا سازش کے تھرو خون بہانا چاہتے ہیں تو یہ ان کی بھول ہے، ہم ان کا وہ حشر کریں گے کہ تاریخ میں ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کو مٹا دیا جائے گا۔ اور پھر یہ کہا جاتا ہے کہ جو نسل کشی کر رہے ہیں، جو اس پورے خطے کی تباہی کے ذمہ دار ہیں، وہ اب اپنی ایسی شکست کا مزہ چکھیں گے جو کہ آج سے پہلے ان کو کبھی بھی نہیں ملی ہوگی۔ ہم اپنے شام کے بھائیوں کے ساتھ ہیں اور ہم اپنے شامی فورسز کے ساتھ اپنی فورسز کو ایک کر کے اس خطے کی سیکیورٹی اور اس خطے کے تحفظ کی ضمانت لیں گے۔ ناظرین، یہ بیان انتہائی امپورٹنٹ اس لیے بھی تھا کیونکہ ترکیہ کے صدر کی جانب سے جب یہ بیان دیا جاتا ہے تو کہا جا رہا تھا کہ خلافت عثمانیہ والی وائبز آ رہی ہے۔ وہ کیسے کہ ان کے پیچھے جتنے بھی لوگ موجود تھے اور آس پاس جتنے بھی لوگ موجود تھے ان کو اس طریقے سے ڈریس اپ کیا گیا تھا، سلطنت عثمانیہ کے وقت جس طریقے سے فوجیوں کا ڈریس کوڈ ہوا کرتا تھا اسی طریقے سے انہوں نے ڈریسز پہنے ہوئے تھے، اور یہ ایک سمبولک گیسچر تھا اس میسج کا کہ بس اب ظلم بہت بڑھ چکا ہے، بہت ہو چکا، اب خلافت عثمانیہ کا قیام ہونا چاہیے یا پھر اب ہم اس کی طرف قدم بڑھائیں گے۔ تو دس واز اے سمبولک گیسچر جس نے اسرائیل میں بڑی کھلبلی مچا دی ہے اور اسرائیل کے لیے پریشانیوں میں مزید اضافہ کر دیا۔ پھر ناظرین، اسرائیل کے لیے ایک اور پریشانی کا باعث یہ بنی کہ اب ایک ایسی ٹیکنالوجی ان کی بارڈر کے قریب آ چکی ہے جس نے ہر ٹیکنالوجی کو مات دے دی ہے، اور بیٹل فیلڈ کے اندر ٹیسٹڈ وہ ویپنز ہیں، وار کے اندر، ڈاگ فائٹ کے اندر ٹیسٹڈ وہ فائٹر جیٹس ہیں۔ J-10 کو پاکستان نے ٹیسٹ کیا تھا، J-16 ناظرین جو ڈرلز اور ایکسرسائزز ہو رہی تھی ایک موک ڈاگ فائٹ تھی، اور ایجپٹ کے جو رافیلز ہیں ان کو اس میں بھی انہوں نے شکست دے دی۔ 2026 کی ایگلز آف سیولائزیشن ایکسرسائز تھی جس میں انہوں نے مات دی، شکست دی رافیل کو۔ اب فرانس کو بھی یہ مصیبت پڑ گئی ہے کہ آخر ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جو کہ موک ایکسرسائزز میں بھی اور جو کہ وار کے اندر بھی ہماری ٹیکنالوجی کو شکست دے رہی ہے۔ پھر امریکہ انتہائی پریشان ہے، اس بات سے پریشان ہے کہ یہ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جو کہ ہر کسی کو شکست دیتی چلی جا رہی ہے، اور عین ممکن ہے کہ پاکستان کے پاس بھی یہ ٹیکنالوجی بہت جلد آ جائے۔ تو ناظرین، اب یہ J-16 ہے جس نے دشمن کی نیندیں حرام کر دیا ہے۔ پھر ناظرین، اگر بات کی جائے اس وقت تو اب ایران اور امریکہ کے مابین جو جنگ ہے اس کے حوالے سے ایک بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ یہ موصول ہوئی ہے کہ ایران اور امریکہ کی جنگ بندی ہو چکی ہے، اور روسی میڈیا نے اس بات کا اعتراف کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ سرکاری سطح پر جو اس کا اعلان ہے وہ آج سے چند دنوں بعد کیا جائے گا، اور چند دنوں بعد یہ بات کہہ دی جائے گی علی اعلان کہ اب جنگ ختم ہو چکی ہے۔ اگر اس بات کی طرف ناظرین دیکھا جائے تو کچھ نہ کچھ صداقت ہمیں اس لیے بھی نظر آتی ہے کیونکہ جو امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی جانب سے اتحادیوں کو یہ کہا گیا کہ ابھی فی الحال امریکہ کی جانب سے کوئی حملوں کی جو ہے وہ ایز آف ناؤ پلاننگ نہیں کی گئی، حملے اس وقت جو ہے وہ ہم نے پاز کیے ہوئے ہیں، حملے اس وقت ہم نے روکے ہوئے ہیں، اور فیوچر کے اندر بھی ہم کوئی ایسے حملے جو ہے وہ ایران کے اوپر نہیں کریں گے۔ پھر فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کا وزٹ انتہائی امپورٹنٹ تھا، انتہائی اہمیت کا حامل تھا، اور ناظرین انتہائی اہمیت کا حامل اس لیے بھی تھا کیونکہ اس کے فوراً بعد آج ایران سے ٹیلی فونک بات چیت ہوئی ہے، ایران کی جانب سے رابطہ کیا گیا، اعلیٰ سطح پر رابطے کیے گئے اور شکریہ ادا کیا گیا فیلڈ مارشل کا۔ اور اب یہ شکریہ ادا کرنے کے گیسچر کے بعد کل جو گیسچر آیا تھا اس سے لگ رہا تھا کہ مذاکرات ناکام ہو چکے ہیں، وزٹ ہمیں ناکام ہوتا ہوا دکھائی دے رہا تھا، لیکن آج کی کالز کے بعد اور آج کی روسی میڈیا کے اس بیان کے بعد اور پھر امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے بیان کے بعد ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر اور وزیر داخلہ محسن نقوی کا جو وزٹ تھا ایکچولی دیٹ واز اے سکسیس۔ آخر میں ناظرین ایک بڑی خبر بھارت کے لیے ایک بہت بری خبر ہے، وہ یہ ہے کہ بھارت کے کچھ ٹورسٹ جس طریقے سے ہم نے آپ کو بتایا تھا پہلے جانے کی کوشش کر رہے تھے ان کو روکا گیا تھا کیونکہ چائنیز فورسز وہاں پر موجود تھی۔ تو اب ناظرین یہ کہا جا رہا ہے کہ جو بھارت کے کچھ ٹورسٹ ہیں انہوں نے جب بھارتی سرحد کے قریب علاقوں کو وزٹ کیا تو وہاں پر کچھ بورڈز لگے ہوئے تھے اور ان بورڈز کے اوپر آویزہ تھا کہ یو آر انڈر چائنیز آبزرویشن۔ تو وہ جو 43,000 اسکوائر کلومیٹر کی بات ہے کہ وہ چائنا نے قبضہ کر لی، وہ ہمیں کہیں نہ کہیں پر حقیقت بنتی ہوئی اور حقیقت میں بھی دکھائی دے رہی ہے کہ بھارتی ٹورسٹس ایکچولی ناظرین وہ اب ایسے بورڈز دیکھ رہے ہیں جہاں پر بھارتی ایریا، وہ کہتے تو نہیں ہے کہ یہ بھارتی ایریا ہے لیکن وہاں پر ایکچولی چائنا نے اپنے بورڈز لگائے ہوئے۔ ناظرین تو یہ تمام تر ڈیولپمنٹس تھی، جیسے کوئی مزید خبر آتی ہے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔